اسٹریٹجک اسٹڈیز انسٹیٹیوٹ اسلام آباد کے زیر اہتمام اسٹریٹجک ایکسپورٹ کنٹرول ان پاکستان کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد سیمینار کی صدارت پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ڈاکٹر شیری مزاری نے کی. سیمینار میں سیکٹیو وزارت خارجہ کے ڈی جی نے بھی شرکت کی. اسلام آباد میں نجی ہوٹل میں اسٹریٹجک انسٹیٹیوٹ اسلام آباد کے زیر اہتمام اسٹریٹجک ایکسپورٹ کنٹرول ان پاکستان کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا. سیمینار کی صدارت پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ڈاکٹر شیری مزاری نے کی. سیمینار میں سیکٹیو وزارت خارجہ کے ڈی جی نے بھی شرکت کی. اسٹریٹجک ایکسپورٹ کنٹرول ان پاکستان کے عنوان سے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے شیری مزاری کا کہنا تھا کہ پاکستان کا ایکسپورٹ کنٹرول پروگرام باقی دنیا سے بہت بہتر ہے. ہمیں اپنا ایکسپورٹ کنٹرول پروگرام سے متعلق دنیا کو بتانا چاہیے. اس موقع پر سیکرٹری ایکسپورٹ کنٹرول ڈویژن ڈاکٹر ظفر علی کا کہنا تھا کہ پاکستان کا اسٹریٹجک کنٹرول مضبوط ترین نظام کے تحت ہے. 2004 میں پورے نظام کو قانون سازی کے ذریعے مربوط بنایا گیا. سیکرٹری ایکسپورٹ کنٹرول ڈویژن ڈاکٹر ظفر علی کا مزید کہنا تھا کہ اسٹریٹجک ایکسپورٹ عالمی معیار کے مطابق ہے. پاکستان دیگر ممالک کو اس کے حوالے سے تربیت بھی فراہم کرتا ہے.